Honorable Justice Maqbool Bakar Saab, Chief Minister Sindh, my friends, dignitaries, the Consul General of Turkey and Consul General of Oman, the governing body, Munawar Saeed Saab, Hadi Nurud Shah Sahiba, Shahnaz Wazir Ali Sahiba, Dr. Amjad Siraj, Ghazi Salahuddin, and the whole governing body and all the directors, और आप सब, आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि आज 31 दिन में हमने जिस शहर के बारे में ये कहा जाता था कि यहाँ पर सिर्फ किश्त खून होता है, खराबियाँ हैं, मुजाहरे हैं, महंगाई भी है, बेरोज़गारी भी है, लेकिन हमने जब 16 साल पहले ये सफ़र शुरू किया था 30-30, 40-40 लोग जस्टिस साहब एथनिक वायलेंस में, रिलीजियस वायलेंस में, उसके बाद हमने प्लान किया और पहली आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस 2008 में शुरू की और उसमें हमने पाकिस्तान की बाकी बड़ी ज़बानों को शामिल किया। उसमें गाजी सलाहुद्दीन, मुश्ताक अहमद यूसुफी, नूरुद्दीन शाह, अमर जलील, शमशीरुल हैदरी, सबको एक मरकज़ पे बिठा के, बल्कि सोबो ज्ञान चंदानी साहब को आप जानते हैं, वो भी हमारे पहले उसके हाजरा मसरूर प्रेसिडेंट पे थी, जमीलुद्दीन आली, जमील जालवी, यूसुफी साहब, इंतज़ार हुसैन, अब्दुल्ला हुसैन, मुस्तनसर हुसैन तारड़, इफ्तिखार आरिफ, वो एक कहकशां थी। बहुत से लोग अब इस दुनिया में नहीं रहे। हिंदुस्तान से डॉक्टर कमर रईस, डॉक्टर शमीम अनफी, डॉक्टर गोपीचंद नारंग और शमसुररहमान फारूकी, सभी बड़े लोगों ने यहाँ पर, और गुलजार और जावेद सिद्दीकी साहब और नसीरुद्दीन शाह साहब, जावेद अख्तर, ये सारे लोग भी आते रहे और फिर हालात कभी हमारे ऐसे होते हैं, कभी वैसे होते हैं, लेकिन हम ये सिलसिला जारी रखते हैं। एक दफ़ा बहुत शदीद यहाँ पर बाय डिज़ाइन एथनिक वायलेंस करवाया गया, 40-45 लोग उसमें कत्ल हुए। हमारा मुशायरा चल रहा था लॉन पे इफ्तिखार आरिफ साहब की सदारत में, तो हमने बाहर की बत्तियां बंद की और हमने ये सोचा कि हम कैलस लोग नहीं हैं, लेकिन दुश्मन सिर्फ सिपाही वो नहीं है जो मोर्चों पे लड़ता है, ये जो कलम से अपनी तहजीब को ज़िंदा रखता है, अपनी ज़बानों के लिए काम करता है, अपनी सकाफ़त के लिए काम करता है, वो असल सिपाही है। क्योंकि जब आपकी कल्चरल आइडेंटिटी ख़त्म हो जाती है तो किसी कौम की और कोई शनाख्त नहीं रहती। कौन कौन कब कब सदर थे, शुक्रिया, बादशाह थे, लुई दी फिफ्थ कौन था और जॉर्ज जी 10th कौन था, लोगों को नहीं पता। लोग शेक्सपियर को जानते हैं, गालिब को जानते हैं, शाह लतीफ़ को सचल को जानते हैं। इट मीन्स कि जो हिस्ट्री में लोग अपना नाम करते हैं वो प्ले राइट्स हैं, वो फ़िलासफ़र्स हैं, वो स्कॉलर्स हैं। उन सब की रहनुमाई में हमने ये सिलसिले का आगाज़ किया था। एक टूटी फूटी सी बिल्डिंग थी, फिर ऑडिटोरियम्स बने, फिर लाइब्रेरियाँ बनी, फिर स्टूडियोज़ बने, फिर ऑडियो विजुअल स्टूडियोज़, और एक कहकशां आबाद हुई। और जब पहली कॉन्फ्रेंस उर्दू की हम 7 दिन की कर रहे थे तो हिंदुस्तान से 12 टॉप स्कॉलर आए हुए थे और उस ज़माने में बॉम्बे में बम धमाके हो गए और हमारे पास 1 रुपया भी नहीं था। और हमने कराची यूनिवर्सिटी के गेस्ट हाउस में अपने सारे, और वहाँ से एक टूटी गाड़ी में वो सारे आते थे। इसी तरह हमारे दोस्तों ने सारे स्कॉलर्स को अपने अपने घरों में ठहरा लिया था। टिकटें भी हमारे दोस्तों ने दी कि हमारी साल की ग्रांट 10 लाख रुपए होती थी, लेकिन हम सब की विल जो है उससे ज़्यादा थी। हमें पता था कि जब सारा हिंदुस्तान उजड़ा तो ये शहर आबाद हुआ, और ये मतलब ये सलीमुज़्ज़मान सिद्दीकी से लेके मजनू गोरखपुरी तक का शहर था। ये रईस अमरोई, सैयद मोहम्मद तकी, जॉन एली आपके बराबर में उनके भतीजे बैठे हुए हैं, और सादकैन का शहर था जो रहते ही आर्ट्स काउंसिल में थे, और ये गुलजी का शहर था, और ये मेहदी हसन का शहर था। और वो शहर, उसमें कोई एक भी सकाफती अदारा नहीं था। और चूँकि आप पहली बार तशरीफ़ लाएँ और एक ऐसी जगह आपने जिम्मेदारियां दी हैं कि जहां जजेस के बारे में ये कहा जाता है, राइटली सो, कि उन्हें लोगों से इंटरेक्शन नहीं करना चाहिए, शादी ब्याह में कम जाना चाहिए, ताकि उनके फ़ैसलों पे उनके ज़ाती ताल्लुकात असरअंदाज ना हो। आपका एक बहुत शानदार रोल है एज अ जज हाई कोर्ट,
ایز چیف جسٹس اور سپریم کورٹ آپ نے تاریخی پرو پیپل فیصلے کیے ہیں جس کی وجہ سے ہسٹری میں آپ باقی رہیں گے. جنہوں نے مارشل لاؤ کو انڈورس کیا, جنہوں نے نظریہ ضرورت کے تحت فیصلے کیے, وہ کہیں ہسٹری کی ڈسٹ میں گم ہو گئے. تو آپ اس صوبے کے تھوڑے عرصے کے لیے, جب تک ڈیموکریٹڈ پروسیس پورا نہیں ہوتا, یہ میرا دوست مظہر عباس بیٹھا ہے اور رفعت, ہم آپ کے پاس پچھلے ہفتے آئے تھے, 2 گھنٹے ہم آپ کے ساتھ بیٹھے, بہت ساری باتیں کی, اور جب آپ کی ایکٹیویٹیز دیکھیں کہ آپ میلی لیبر یونین سے, ٹریڈ یونین ایکٹیوسٹ سے, کرامت علی, زہرا, ان لوگوں سے رہیں. اور غازی صاحب, زندگی کا مقصد یہ کہ 4-5 مہینے میں جو بالکل پسا ہوا مظلوم طبقہ ہے اس کے حالات زندگی, کچھ لاز, پھر انہوں نے بتایا کہ کچھ 600-800 بلین روپے ورکر ویلفیئر بورڈ کے آج تک ملے نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت شاندار ویلکم, ہم سب کے سب کلیپ کریں آپ کو اور آپ کے ساتھ جو لوگ تھے جو اس سارے قافلے میں چلتے رہے. اور میں لمبی تقریر نہیں کروں گا. اس فیسٹیول میں 35 ڈرامہ گروپ تھے اور 7 ملکوں کے لوگ آئے تھے. وہ اس لیے کہ 2-3 مہینے پہلے ہم نے شروع کیا, اس کے بعد سارے کونسل جنرل آتے رہے اور ایگریڈ بھی کرتے رہے, اور ہمیں یقین ہے کہ جب ہم اگلی بار کریں گے تو 30-35-40 ملکوں سے لوگ آئیں گے. اور میں ابھی سنا کی جو سندھی ایسوسیشن آف نارتھ امریکہ کی کانفرنس سے بھی خطاب کیا, اور 3 عالمی اردو کانفرنسیں بھی امریکہ میں کی. وہاں بھی لوگ بہت بے چین بھی ہیں, پاکستان کے لیے پریشان بھی ہیں. تو ایک رے آف ہوپ ہی ہم انہیں دے سکتے تھے. ہم نے ان سے سمپل یہ بات کی کہ آپ کا تعلق چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے, اس کے اوپر ایک جو امبریلا ہے وہ ہے ہمارا ملک پاکستان. تو ہم ہر طرح سے ایجیٹیٹ کریں, ریئیکٹ کریں, لیکن وہ اس طرح سے کریں کہ جو ایک ملک ہے اس کا تو قصور کوئی بھی نہیں ہے, اور جس طرح سے یہ بنا ہے جیسے حالات میں لاکھوں لوگ کی قربانیاں دے کے. اور یہ سلسلہ ہم نے کشمیر میں بھی جا کے فیسٹیول کیا, ہم نے لاہور میں کیا, ابھی ہم اگست میں سکھر میں کر رہے ہیں. ہماری یہ جو گورننگ باڈی ہے, ہمارے جو بزرگ ہیں, یہ بیٹھ کے ایک انہوں نے پلان بنایا. ڈاکٹر امجد سراج وائس چانسلر ہیں جناح سندھ کے, ڈاکٹر کیسر سجاد تشریف رکھتے ہیں, پی ایم اے کے سیکریٹری تھے ہماری ویلفیئر کمیٹی, کہ کلچرل ایکٹیویزم نہیں ہے یہاں. اور کلچر کو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ناچنا گانا اور کوئی مشاعرہ پڑ گیا. کلچر کے اندر آپ کی زبان, آپ کا رہن سہن, آپ کے کپڑے, آپ کے شادی بیاہ کی گیت, بلکہ فیض صاحب نے کہا ہے کہ کسی بھی ملک قوم کی ثقافت کا پری ڈومیننٹ پارٹ اس کا ریلیجن بھی ہوتا ہے, کیونکہ وہ بھی جو آپ کچھ کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کی ثقافت کا حصہ بن جاتا ہے. تو اس کا ایک براڈر اسپیکٹ ہے, اور کلچر سے بڑا کوئی ہتھیار بھی نہیں ہے. ایون ڈپلومیسی اگر آپ کو کرنی ہے, آپ دیکھ لیں انہوں نے ہالی ووڈ کے ذریعے اپنے پروپیگنڈے سے کی, اور یہ آپ دیکھیں ہمارا جو پڑوسی ملک ہے ہندوستان, انہوں نے شائننگ انڈیا اور یہ, اور اپنے ایکٹرز کو, اپنے رائٹرز کو, روی شنکر کو ہیرو بنا کے رائل البرٹ ہال میں پرفارم کر رہا ہے. ہم اپنے ہیروز کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ جو ہماری آئیڈینٹی ہے وہ ہماری ثقافتی آئیڈینٹی ہے. آرٹس کاؤنسل اس کی گورننگ باڈی اس ملک کے تمام ادیبوں سے مل کے, سارے بلوچستان کے, کے پی کے, جی بی کے, کشمیر کے, سرائکی, پنجابی, پورا سندھ تو ہے ہی, ہم سندھ ہیں اور سندھ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ہم نے مل کے ایک انٹلیکچولی یہ پلان بنایا کہ یہ جتنا تھنکرز ہیں اور اوپینین میکرز ہیں, اور اس میں سارے بڑے جرنلسٹ, ان کو بھی ہم نے شامل کیا کیونکہ ان کی سیر زیادہ ہے, اور ہم نے اس کو ٹریول کرنا شروع کیا ہے. تو اب یہ کر رہے ہیں, پھر اردو کانفرنس کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں نے 5 منٹ لیے تھے, 6-7 منٹ ہو گئے. اور آپ سب, زیادہ تر لوگ جیسے صاحب یہ کہہ رہے ہیں 31 دن سے یہاں کوئی سیٹ خالی نہیں تھی, کہ جب یہ ختم ہوگا تو ایک ویکیوم سا ہو جائے گا, اور اس کے بعد ہم کیا کریں گے. تو وہی ہم پہ ذمہ داری ہے. آپ تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ, اینڈ تھینک یو سو مچ کراچی.